बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 30 दिसंबर है और दिन है हफ्ते का। आज पाकिस्तानी सियासत के लिए अहम दिन है। वैसे तो हर आने वाला दिन अब पाकिस्तानी सियासत के लिए अहम होगा, लेकिन आज का दिन इसलिए इंपॉर्टेंट है कि आज स्क्रूटनी का आखिरी दिन है और आज इम्कान यह है कि पाकिस्तान की 76-77 साल तारीख में एक नया रिकॉर्ड बनने जा रहा है। उसकी वजह यह है कि मुस्लिम लीग नून की जानिब से लिस्टें दे दी गई हैं। मामला ये है कि स्क्रूटनी आज जब मुकम्मल हो जाएगी और तो आज लिस्टें जो है वो जारी कर दी जाएंगी कि जनाब इनके कागजात नामजदगी एक्सेप्ट हो गए हैं, इनके मुस्तरद हो गए हैं। तहरीक इंसाफ ने बता दिया है पहले ही, प्लान यह है कि 400 से 500 तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार हैं उनके कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए जाएँ। इमरान खान साहब के कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए जाएँ। PTI की मेन लीडरशिप के कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए जाएँ। उसकी वजह यह है कि जो इश्तिहारी फरारी मफरूर भगोड़ा जो पाकिस्तान के इदारों को मतलूब था, जो सजा याफ्ता मुजरिम था, उसको जिस तरह से लाया गया, उसको जिस तरह से फैसिलिटेट किया गया, वो लाडला है। और वो कहते हैं ना कि लाडला खेलने को मांगे चांद। और मैं सराइकी की एक मिसाल आपको दिया करता हूँ कि सराइकी में कहते हैं कि हिक पिनना दूजा हलवे दी खैरैत, कि एक मांगने वाला और ऊपर से कहता है कि मैं खैरात भी कोई और चीज़ नहीं लूँगा, मुझे हलवा ही दो खैरात में और हलवा बना के दो। तो वो कहते हैं कि एक तुम मांगने वाले हो, एक तुम पिनने हो, पिनना हमारे सराइकी ज़बान में कहते हैं, और ऊपर से तुम्हारे नखरे चेक करो कि मैंने हलवा ही खाना है और मैंने हलवा ही लेना है खैरात में। तो यहाँ पे भी वही चीज़ चल रही है। अब लाडला जो है उसकी इतनी ख्वाहिशात हैं कि मतलब उसकी हर ख्वाहिश पूरी होती चली गई, लेकिन ख्वाहिशात ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही। मतलब कि देखें ना कि इमरान खान जेल में बल्ले का निशान वापस ले लिया, वो तो खैर इस्लामाबाद उन्होंने पेशावर कोर्ट ने जुर्रत का मुजाहरा कि उन्होंने दे दिया, और उसके अलावा PTI का नाम नहीं है, इमरान खान का TV पे नाम नहीं आ सकता, उसकी तस्वीर नहीं आ सकती PTI के। अब इस वक्त जो है वो तजवीज़ कुनिंदगान, तायद कुनिंदगान को जिस तरह से उठाया गया सारी सूरत हाल, तो रात देखें मैंने आपको ये बात तो बड़ी तफसील से बताई थी कि मुझे नहीं लगता कि हवाओं का रुख जो है वो तब्दील होना शुरू हुआ है। जो रिलीफ PTI को मिले वो उसकी वजह यह है कि अब और क्या हो सकता था, यानी खदीजा शाह को आपने तमाम केसेस में मुलविस करके देख लिया। क्वेटा के बाद फिर आप क्या करते, आप सिंध ले जाते, सिंध के बाद आप KPK ले जाते, 2 दिन 4 दिन 5 दिन 6 दिन बाद तो आपने छोड़ना था, 7 दिन बाद तो छोड़ना था, कब तक आप उनको रखते। तो इसलिए ये जो PTI को रिलीफ मिले हैं, ये रिलीफ PTI को मेरिट पर मिले हैं। ये रिलीफ भी आप इसको नहीं कह सकते, ये मेरिट पे आइन कानून के मुताबिक उनका हक था कि उनको ये इंसाफ मिलना चाहिए। अब मसला ये हुआ कि उस पर घबराहट भी बहुत है, कांपे टांगी हुई हैं कि ये क्यों, ये सारा कुछ हुआ है अचानक। ये अचानक नहीं हुआ, ये इतने चीज़ें चलती रही और अल्टीमेटली उन्होंने अपने किसी कंक्लूजन की तरफ बढ़ना था और वो बढ़ रही हैं चीज़ें। अब वो इतना ही होता है, इससे ज़्यादा क्या होता है। अब मसला ये है कि मियां नवाज शरीफ जो हैं उनका वो कहते हैं कि जनाब PTI वो पहले तो कहते हैं भला ना हो। तो उसके लिए आपने फिर देखा नेक परवीन ने कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस की और नेक परवीन जो है उसने बड़ा एतराज़ किया कि बल्ले का निशान PTI को क्यों दिया गया है। और वो नेक परवीन की बात कर रहा हूँ जो लाहौर से कराची गई हुई थी, और जो नेक परवीन कहती थी कि एक धेले की मैंने करप्शन नहीं की और फिर अरबों रुपए की करप्शन लूट मार का मामला निकल आया था और जिस दिन फर्द जुर्म लगी थी उस दिन प्राइम मिनिस्टर बना दिया गया। तो ये तो हमारे मुल्क का सिस्टम है। फिर हम कहते हैं कि हमारे पाकिस्तान के लोग पाकिस्तान से मायूस क्यों हैं, पाकिस्तान के लोग पाकिस्तान छोड़ के क्यों जाना चाहते हैं, ओवरसीज़ पाकिस्तानियाँ पाकिस्तान वापस क्यों नहीं आना चाहते, लोग आप पाकिस्तान से अपनी इन्वेस्टमेंट क्यों निकाल रहे हैं, ओवरसीज़ पाकिस्तानी मजीद इन्वेस्टमेंट क्यों नहीं भेज रहे। हम जब ये बात करते हैं तो ये इसकी वजह हम खुद हैं। जब हमारा सिस्टम, हमारा निज़ाम जो चोर डाकू लुटेरे हैं उनको मुसल्लत कर देगा, जब हमारा सिस्टम चोरों डाकुओं लुटेरों को बजाय उनके एहतसाब का के बजाय उनसे लूटा हुआ पैसा वापस लेने के उनको प्राइम मिनिस्टर और उनको CM बना देगा, तो फिर यही होगा, उनको इक़्तिदार हवाले कर दिया जाएगा, यही होगा, लोगों की मायूसी बढ़ेगी। और ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो 1 करोड़ ओवरसीज़ पाकिस्तानी है, ज़ाहिर है वो दुनिया के उन मुल्कों में रहते हैं जहाँ पे आइन है, जहाँ पे कानून है, जहाँ पे निज़ाम है, जहाँ पे कोई थोड़ी सी शर्म है, हया है, जहाँ पे एक मतलब असूल है, ज़ाब्ते हैं, कायदे हैं। यहाँ वाला सिस्टम नहीं है जो यहाँ पे है कि मतलब एक कि इसलिए ये शहबाज शरीफ क्यों पसंद है, इसलिए पसंद नहीं है कि पाकिस्तान के लिए ठीक है, इसलिए पसंद है कि है बड़ा ताबेदार, सर झुका के डांट खाता रहता है, कहता है मैं खादिम, मैं नौकर, मेरी आल औलाद आपकी खादिम, मेरी आल औलाद आपकी नौकर, मेरी भतीजी आपकी खादिम, मेरा भाई वो भी अब बदल गया। ये इसलिए शहबाज शरीफ हमें पसंद है और कोई वजह नहीं है। ये नहीं है कि वो पाकिस्तान के लिए बेहतर है, नहीं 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 नहीं, नहीं। वो है ताबेदार, सर झुका के और बात सुनता रहता है। अच्छा, अब नून लीग ने लिस्टें दी हैं जनाब कि ये तो मैदान में नहीं होने चाहिए PTI के उम्मीदवार, ये हुए तो हम नहीं हैं। और आजकल तो ये बल्ले के नाम से इतने खौफज़दा हैं कि यकीन करें कि आप इनके पास से गुजरते हुए बल्ला कह देना तो पता नहीं इनके साथ क्या हो जाए। और मैंने वो एक लाइटर नोट पे एक ट्वीट किया था कि 2 अफराद जाती उम्रा के बाहर जो है ना वो ठप्पे पे ठप्पा बल्ले पे ठप्पा कहकर और फरार हो गए नामालूम अफराद।
اور اس کے بعد جو ہے وہ خوف و ہراس پھیل گیا ہے پورے جاتی عمرہ میں. اتنا خوف ہے ان کو بلے کا. اس لیے نیک پروین نے کراچی میں پریس کانفرنس کی ہے, اور جو ہے نا وہ اب نیک پروین بھی رو رہی تھی اور بڑی آو بکا تھی, آئیں تھیں, سسکیاں تھیں, چیخیں تھیں کہ پریشانی تھی کہ بلا ہوگا. تو بھائی بلا اگر نہ بھی ہوا بلا ابھی, کیونکہ نئے پلان کا آغاز ہو گیا ہے اور یہ سارا ماحول بنوایا گیا ہے اور ساری چیزیں, اگر بلا نہیں بھی ہوگا تو کوئی نہ کوئی نشان تو ہوگا, لوگ دیں گے ووٹ. اور دوسرا یہ ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ ایز اے پارٹی تو ابھی وہ رجسٹرڈ ہے, تو یہ ایک آگے چیزیں جائیں گی. آپ بلا لے بھی لیں گے, سیٹیں تو آپ کو مخصوص نشستوں والی دینی پڑیں گی, یہ نہیں ہے کہ آپ کو نہیں دینی پڑیں گی, وہ تو دینی پڑیں گی. بہت کچھ ابھی ہونا ہے. اب آج اگر جس طرح کا پلان ہے کہ سینکڑوں پی ٹی آئی کے امیدواروں کے کاغذات نامزدگی اگر مسترد کیے جائیں گے تو یہ معاملہ جائے گا سپریم کورٹ میں, اور یہ بھی اس پہ بنے گی سٹوری کہ پاکستان کی ہسٹری میں کیا کسی الیکشن میں اتنے کاغذات نامزدگی مسترد ہوئے ہیں جو اس بار ہونے جا رہے ہیں. اور اس میں سارا اس وقت جو ہے وہ معاملہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب پر ہے, کیونکہ وہی جو ہے اس وقت مین کردار ہیں جنہوں نے اس الیکشن کے لیے ان آر اوز کو لگایا. کیونکہ یہ آر اوز تو ان کی تو تقرری کالعدم ہو گئی تھی. کس نے ان کو لگایا؟ ان کو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے لگایا. قاضی فائز عیسیٰ صاحب چیف جسٹس پاکستان, ان کے ساتھ تھے جسٹس طارق مسعود صاحب, اور ان کے ساتھ تھے جسٹس منصور علی شاہ صاحب. ان تین ججز نے ان آر اوز کو بحال کیا, ان آر اوز کی صفائیاں دی, ان کی وکالت کی اور کہا کہ یہ بڑے زبردست لوگ ہیں, بڑے شاندار لوگ ہیں. اب یہی آر اوز اگر سینکڑوں لوگوں کے کاغذات نامزدگی مسترد کر دیں گے تو پھر کون ذمہ دار ہے؟ 100% سپریم کورٹ ذمہ دار ہے. 1000% جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب ذمہ دار ہیں جنہوں نے ان آر اوز کو بحال کیا ہے. پی ٹی آئی تو گئی تھی کہ جناب یہ ایگزیکٹو کے ماتحت ہیں, یہ نگران حکومتوں کے ماتحت ہیں, یہ بائسڈ ہیں, یہ ہمارے خلاف بہت چیزیں کر چکے ہیں, اس لیے مہربانی کریں. انہوں نے کہا نہیں, یہی ہوں گے اور یہی کریں گے الیکشن, اور یہ اتنا شاندار الیکشن کروائیں گے. بالکل شاندار کروا رہے ہیں جناب, نظر آ رہے ہیں. اب ہوگا یہی کہ جب آپ دیکھیں گے کہ یہ معاملات عدالتوں میں آئیں گے, اور اس بار تو ایسا فلڈ گیٹ کھلے گا, اتنے معاملات عدالتوں میں آئیں گے. اس سے پہلے آپ دیکھیں الیکشن کمیشن میں کتنی درخواستیں گئی ہیں. گو کہ الیکشن کمیشن یہ غلط بیانی کر رہا ہے کہ ہمارے پاس بہت کم کمپلینٹس ہیں, یعنی پی ٹی آئی کی صرف پی ٹی آئی ہے تو مین تو پی ٹی آئی کی کمپلینٹس ہیں, لیکن اتنی ساری جماعتوں کی ملا کے کبھی کمپلینٹس نہیں آئیں گی الیکشن کمیشن کے پاس الیکشن سے پہلے جتنی اس الیکشن میں آئیں گی. پاکستان کی تاریخ میں کبھی اس طرح سے کاغذات نہیں چھینے گئے. پاکستان کی تاریخ میں کبھی اس طرح سے امیدوار اگر کوئی آئے تو اس کو گرفتار آر او آفس سے نہیں کیا گیا. پاکستان کی تاریخ میں تجویز کنندگان, تائید کنندگان کو گرفتار نہیں کیا گیا. پاکستان کی تاریخ میں جو ہے وہ کاغذات چھین کے اور پھاڑے نہیں گئے. پاکستان کی تاریخ میں یہ نہیں ہوا کہ آر او کی ٹیبل سے جو ہے وہ کاغذات اٹھا کے لے جائیں. پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہوا کہ صوبائی الیکشن کمشنر چیف سیکرٹری کو لکھ کے کہے کہ جناب آئین, قانون, قاعدہ, ضابطہ, الیکشن کمیشن کی ڈائریکشن, الیکشن کمیشن کا قانون سب وائلیٹ ہو گیا ہے. لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے. پاکستان کی تاریخ میں کبھی کسی عدالت نے الیکشن سے پہلے یہ نہیں کہا کہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی. پاکستان کی تاریخ میں کبھی اس طرح سے الیکشن سے پہلے کسی جماعت سے نشان نہیں لیا گیا. تو یہ ساری وہ پاکستان کی تاریخ میں کسی پولیٹیکل پارٹی کے انٹرا پارٹی الیکشن مسترد نہیں کیے گئے. یہ ساری چیزیں پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار ہو رہی ہیں. اور کس کے دور میں؟ چیف جسٹس پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے دور میں. اور اس سب کا بینیفیشری کون ہے؟ کیونکہ ان کو یہ بڑا مسئلہ ہوتا ہے, یہ جو کچھ ہو رہا ہوتا ہے اس کا بینیفیشری کون ہوتا ہے؟ یہ 2017-18 میں اگر عدلیہ کو مینیج کیا جا رہا تھا تو اس کا بینیفیشری کون تھا؟ اس کا نام لیں, یعنی عمران خان کا نام لیں, بھائی عمران خان بینیفیشری تھا. اچھا چلے ایک لمحے کے لیے مان لیتے ہیں آپ کی کہ عمران خان بینیفیشری تھا اس وقت. گو کہ میں کہتا ہوں کہ یہ صرف ایک جھوٹا بیانی ہے کہ نواز شریف کو سزائیں دلوائی گئی تھیں. بھائی نواز شریف کے اوپر جینوئن کیسز تھے اور وہ بالکل ٹھیک سزائیں ہوئی تھیں. کون کہتا ہے وہ غلط جو ہے نا, کس بیس پہ آپ کہتے ہیں کہ غلط سزائیں ہوئی تھیں؟ بھائی بات یہ ہے کہ اگر ایک بندے کے گھر میں چوری ہوتی ہے, پاکستان کا سسٹم اتنا کرپٹ ہے کہ آپ کے ہمارے کسی کے گھر میں چوری ہو جائے اور ہمارا رائٹ ہے کہ ہماری ایف آئی آر ہو, نہیں ہوگی. ہمیں کسی تگڑے بندے سے فون کرانا پڑے گا کہ جناب یہ ایف آئی آر کر دیں. تو اس کا کیا مطلب ہے کہ ہماری چوری نہیں ہوئی تھی, ہم نے جھوٹی ایف آئی آر کروائی ہے؟ یا اگر اس میں چور پکڑے جاتے ہیں تو آپ یہ کہیں گے کہ انہوں نے دباؤ دے کے ایف آئی آر کروائی تھی. تو بھائی بات یہ کہ پاکستان کا سسٹم ایسا ہے کہ کیسز آگے چلانے کے لیے پھر بہت کچھ کرنا پڑتا ہے. اس لیے سپریم کورٹ نے ایک مانیٹرنگ جج لگایا اور یہ ساری چیز کو سپروائز کیا, کیونکہ نیچے معاملات نہیں چلنے تھے. شریف خاندان نے کبھی نہیں چلنے دینا تھا. سپریم کورٹ نے بالکل ٹھیک کیا. سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں لکھا کہ کس طرح سے سارے ادارے جو ہیں وہ شریف خاندان کے آگے لیٹے ہوئے ہیں. وہ ایف بی آر نے کہہ دیا اور اس نے باقی بھی نیب نے کہہ دیا کہ اخباری خبروں پہ ہم کوئی ایکشن نہیں لیں گے. پاناما کی بات کر رہا ہوں. پھر سپریم کورٹ سے معاملات ٹیک اپ ہوئے تو معاملات آگے بڑھے. تو آج
امکان یہ ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ کاغذات نامزدگی ریجیکٹ ہوں گے، اور اگر یہ ہوں گے تو یہ معاملات پھر عدالتوں میں جائیں گے اور سارا بوجھ ایک شخصیت پر ہے، اور جس کا نام ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، جنہوں نے ان آروز کو بحال کیا، ان آروز کو لگایا، اور انہوں نے ان کی صفائیاں دی، ان کی وکالت کی۔ اب دیکھتے ہیں بہرحال کیا ہوتا ہے، اور نون لیگ نے تو لسٹیں دے دی ہیں کہ یہ امیدوار ہمیں نہیں چاہیے الیکشن میں۔ پی ٹی آئی کی طرف سے اگر یہ ہوئے تو پھر ہماری چھٹی ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت لاڈلے کی خواہشات تو ساری پوری کی جا رہی ہیں، اب آج یہ خواہش کس حد تک پوری ہوتی ہے یہ آج رات تک پتہ چل جائے گا۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کا ہمیں ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔